السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ یہ لیکچر قرآن کورس مسلم مبین سن رہے ہیں. ونحمد وصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورۃ الشعراء کی باقی آیات ہماری رہتی تھی, وہ کنٹینیو کرتے ہیں آیت نمبر 105 سے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. نوح کی قوم نے بھی رسولوں کو جھٹلایا تھا, جبکہ ان کے بھائی نوح نے انہیں کہا تھا کہ کیا تم اللہ سے ڈرتے نہیں, میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں, لہٰذا اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو, اور میں تم سے اس تبلیغ میں کوئی صلہ نہیں مانگتا, میرا صلہ تو اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے. کہ قوم نوح کی طرح مبعوث ہونے والے نبی کا نام نوح علیہ السلام تھا, لیکن یہاں جمع کا صیغہ اس لیے استعمال ہوا ہے کیونکہ تمام انبیاء کی بنیادی تعلیم ایک جیسی رہی, لہٰذا ایک نبی کو جھٹلانا سب نبیوں کو جھٹلانے کے مترادف ہے. اور یہ بھی ممکن ہے اس قوم کے پاس نوح علیہ السلام سے پہلے بھی کچھ نبی آئے ہوں جن کا ذکر قرآن و حدیث میں موجود نہیں. میں تمہارے لیے ایک امانت دار رسول ہوں. اس آیت کے دو مطلب ہو سکتے ہیں, ایک یہ کہ اللہ کے ہاں سے جو وحی مجھ پہ نازل ہوتی ہے بلا کمی و بیشی کہ میں تمہیں پہنچا دیتا ہوں, اس میں نہ کچھ اضافہ کرتا ہوں نہ میں اس میں کمی کرتا ہوں, اور جو کی جو تم لوگ کو پہنچا دیتا ہوں. اور دوسرا مطلب یہ کہ تم خود جانتے ہو کہ میں ایک راست بات اور امین انسان ہوں, کبھی کسی سے مکر و فریب ہیرا پھیرے کی بات نہیں کی ہے, تو کیا اب میں اللہ کی ذہن چھوٹی باتیں منسوخ کروں گا, لہٰذا اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو, لہٰذا تمہیں میرے متعلق ہرگز کچھ بدگمانی نہیں رکھنی چاہیے, اور ایسی بدگمانی کرنے کے سلسلے میں اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے, مجھے اللہ تعالیٰ کا امانت دار اور پیغمبر سمجھ کے بھی اطاعت کرنا چاہیے, میں تم سے اس تبلیغ پہ کوئی صلہ نہیں مانگتا, میرا صلہ تو اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے. دوسری قابل غور بات یہ ہے کہ میں بالکل مخلص اور بے غرض ہو کے تمہیں اللہ کی طرف بلاتا ہوں, نہ اس میں میرا کوئی ذاتی مفاد ہے, نہ میں تم سے کوئی معاوضہ اجرت کا مطالبہ کرتا ہوں, میں جو بات کہتا ہوں بالکل بے لوس ہو کر تمہاری بھلائی کی خاطر کہتا ہوں, پھر بھی تمہیں میرے در پر آزاد بنے ہوئے ہو, اس معاملے میں تمہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے کیونکہ ظلم و زیادتی کا انجام کبھی اچھا نہیں ہوا ہو کرتا ہوں, اور ایسے بے غرض اور بے لوس آدمی کی بات مان لینی چاہیے. ان اجری الا علی رب العالمین, و میرا صلہ تو اللہ رب العالمین کے لیے ہے. فاتقوا اللہ واتیون, قالوا انؤمن لك واتبعك الارذلون, قال وما علمي بما كانوا يعملون, ان حسابهم الا علی ربی لو تشعرون, وما انا بطارد المؤمنین. لہذا تمہیں اللہ سے ڈرتے رہو, میری اطاعت کرو. وہ کہنے لگے کیا ہم تجھ پہ ایمان لے آئے حالانکہ کمینے لوگ تمہاری پیروی کرتے ہیں. انہوں نے کہا میں کیا جانوں کہ وہ کیا کام کرتے ہیں, ان کا تو حساب تمہیں میرے پروردگار کے ذمہ ہے, کاش تم کچھ شعور رکھتے, میں ایمان لانے والے کو پرٹانے والا نہیں ہوں, میں تو بس ایک صاف صاف ڈرانے والا ہوں. اس سب آیات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہر نبی کی دعوت مخالفت کرنے والے ہمیشہ وہی لوگ ہوتے ہیں جن کا معاشرے میں کچھ اثر و رسوخ ہوتا ہے, جنہیں عموماً چودھری, اشراف یا شیوخ کہا جاتا ہے, اور قرآن کا ان کا ذکر ملتا ہے اور مترفین کے الفاظ اس میں استعمال کیے جاتے ہیں, اور یہ لوگ انبیاء کے مخالفت میں اس لیے کرتے ہیں کہ انہیں نبی کا مطیع بننا پڑتا ہے, اس کی بات ماننی پڑتی ہے, اسے چھوٹا بننا پڑتا ہے, لہٰذا ابتداء میں نبیوں پہ مان وہی لوگ دلاتے ہیں جن کا معاشرے میں کچھ اثر و رسوخ نہیں ہوتے, جنہیں یہ اشراف عموماً حقیر اور کمینہ مخلوق تصور کرتے ہیں, وہی لوگ نبیوں پہ سب سے زیادہ ایمان لانے والے ہوتے ہیں. دوسری بات یہ کہ یہ اشراف اس بات سے اپنی حتک و توہین سمجھتے ہیں کہ ہم ایمان لا کے خود کو اس سے حقیر و کمینہ قسم کے لوگوں میں شامل ہو کے اس کے برابر کی سطح پہ آ جائیں. یعنی دوسری چیز بھی ان کے ایمان لانے میں رکاوٹ کا سبب بن جاتی ہے, یہ چیز ہے کہ ان کی انعام مجروح ہوتی ہے, چونکہ قریش مکہ بھی یہی کچھ کیا کرتے تھے, لہٰذا سوال جواب میں گویا انہی کا ذکر تھا, بلکہ ان کا تو رسول وسلم سے یہ مطالبہ بھی ہوتا تھا کہ اس قسم کے لوگوں کو آپ اپنی مجلس سے کسی وقت اٹھا دیں تاکہ ہم آپ کی بات سننے کو تیار ہو جائیں. نوح نے کہا میں کیا جانوں کہ وہ کیا کام کرتے ہیں, ان کا ہٹانے والا میں نہیں ہوں, میں تو بس ایک صاف صاف ڈرانے والا ہوں, اور ان کا حساب تو میرے پروردگار کے ذمہ ہے. ان آیات کا مطلب تو یہ ہے کہ اس بات سے مجھے کچھ غرض نہیں کہ جو لوگ تمہاری نظروں میں کمینے ہیں
वो क्या पेश इख्तियार किए हुए हैं, मोची है या जुलाहे है, लोहार है या कुम्हार है, मुझे मालूम करने से कोई मतलब नहीं। मुझे मतलब है तो सिर्फ इस बात से कि वो माल ले आए, वो मेरे साथी हैं, बाकी इनका पेशा क्या है ये अल्लाह बेहतर जानता है। और दूसरा मतलब ये कि मेरे पास ना ये जानने का कोई जरिया नहीं कि जो शख्स मेरे पास आके माल आता है और मेरे कहने पर अमल करता है तो क्या मैं इसके मुहरक़ात के काम कर रहे हैं। ये अंदाज़ा लगाना मेरा काम है ना तुम्हारा, बल्कि ये काम अल्लाह का है। काश तुम कुछ शौर रखते, मैं ईमान लाने को पड़े हटाने वाला नहीं हूँ। यानी कौमी नूह के चौधरियों ने सैयदना नूह अलैहि सलाम से ये मुतालबा किया कि अगर तुम इन हकीर और कमीने लोगों को हम अपने हाथ से उठा दो तो हम आपके पास बैठने, आपकी बातें गौर से सुनने को तैयार हैं, लेकिन इनकी मौजूदगी में हमें आपके पास बैठने तक गवारा नहीं। इसके जवाब में नूह अलैहि सलाम ने फरमाया, ये तो बड़ी बेइंसाफ़ी और कम अकली की बात है कि जो लोग मुझ पर ईमान लाए इन्हें मैं अपने हाथ से तुम्हारी खातिर धकेल दूँ, जिनका बाद में भी ईमान लाने का कुछ एतबार नहीं। तुम लोग मुझ पर ईमान लाओ या ना लाओ तुम्हें इख्तियार है, और मैंने तुम्हें तुम्हारे अंजाम से पूरी तरह आगाह कर दिया है। बहरहाल मैं किसी कीमत पर पहले से ईमान लाने वाले को अपने हाथ से हटाने वाला नहीं हूँ, उठाने वाला नहीं हूँ। قَالُوا لَئِن لَّمْ تَنْتَهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الْمُرْجَمِينَ قَالَ رَبِّ إِنَّ قَوْمِي كَذَّبُونِ فَافْتَحْ بَيْنِي وَبَيْنَهُمْ فَتْحًا وَنَجِّنِي مِمَّنْ مَّعِيَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَأَنْجَيْنَاهُمْ وَمَعَهُ بِالْفُلْكِ الْمَشْحُونِ ثُمَّ أَغْرَقْنَا بَعْضَ الْبَاقِينَ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ। नू अगर तुम बास ना आए तो तुम्हें संसार कर दिया जाएगा। तो नू ने दुआ की, परवरदगार मेरी कौम ने मुझे छुटला दिया, लिहाजा मेरे उनके दरमियान का कतई फैसला कर दे और मुझे और मेरे साथी मोमिनों को इनसे निजात दिला दे। चुनाचा हमने इसके साथियों की एक भरी हुई कश्ती में सवार करके बचा लिया और इसके बाद बाकी लोगों को गर्क कर दिया। और इस वाक्य में एक निशानी है मगर इनमें से अक्सर लोग मानने वाले नहीं हैं, और यकीनन तुम्हारा परवरदगार सब पे गालिब और रहम करने वाला है। قَالُوا لَئِن لَّمْ تَنْتَهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الْمَرْجُومِينَ مرجومین کے دو مطلب ہیں، رجم کے معنی دو روح سے پتھر پھینکنا، کنکر وغیرہ پھینکنا، ان جان سے مار ڈالنا یا سنسار کرنا، اور یہی معنی ترجمے میں بھی مذکور ہے۔ پھر یہی لفظ مادی اور معنی دونوں طرح سے استعمال ہوتے ہیں، رجیم و مرجوم۔ وہ شخص یا اس چیز جس پہ لعنت اور پھٹکار پڑتی رہے، یعنی قوم نوح کے چودھریوں نے سیدنا نوح علیہ السلام سے کہا، اگر تم اپنی اس دعوت و تبلیغ سے باز نہ آئے تو ہر طرف سے تم پہ لعنت اور پھٹکار پڑتی رہے گی۔ تو جواباً میں نوح علیہ السلام نے دعا کی کہ کیا پروردگار میری قوم نے مجھے جھٹلا دیا ہے، لہٰذا میرے اس کے درمیان قطعی فیصلہ کر دیجئے، مجھے اور میرے ساتھی مومنوں کے ساتھ کو ان سے نجات دے دیجئے۔ بظاہر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ نوح علیہ السلام ان کی قوم کے سرداروں میں کوئی دو چار دفعہ ایسے مکالمے اور بحثیں ہوئی ہوں گی، لیکن واقعہ ایسا نہیں ہے۔ پورے 950 سال نوح علیہ السلام اس کی قوم میں ایسے مکالمے، بحث اور تکرار ہوتی رہی، اور جب سیدنا نوح علیہ السلام اس قوم میں سے کسی نئے فرد کے ایمان آنے سے قطعاً مایوس ہو گئے تو اس وقت آپ نے یہ دعا کی۔ پھر اللہ نے ایک کشتی بنانے کا حکم دیا اور اس کشتی کے ذریعے ان کو نجات دی کہ جب ان پہ عذاب آیا ان کی قوم پہ تو وہ اسی کشتی پہ سوار ہو کے بچ نکلے۔ اس واقعے میں ایک نشانی ہے مگر ان میں سے اکثر لوگ ماننے والے نہیں، یعنی سیدنا نوح کی قوم کے انجام سے بھی عبرت حاصل کرنے والے عبرت حاصل کر سکتے ہیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ حق کو ٹھکرانے والوں کو نست نابود کر دیتا ہے اور اپنے انبیاء اور مومنوں کی ظالموں کی پیر کے پنجے سے نجات دلا کے انہیں باقی رکھتا ہے۔ کذبت عاد المرسلین اذ قال لهم اخوهم هود الا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم بالجبارين فاتقوا الله وأطيعون۔ اور قوم عاد نے بھی رسولوں کو جھٹلایا جب ان کے بھائی ہود نے کہا کہ کیا تم اللہ سے ڈرتے نہیں، میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، یقیناً اللہ سے ڈرو اور تم میری اطاعت کرو، میں تم سے اس تبلیغ کا کوئی صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ تو اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے، کیا بات ہے کہ تم ہر بلند جگہ پہ بے فائدہ اور یار و بدگار تعمیر بنا ڈالتے ہو اور عمارتیں اتنی شاندار بنا تو شاید تمہیں ہمیشہ اس میں رہو گے، اور جب کب کسی ہاتھ میں ڈالتے ہو تو جب بار بن کے ڈالتے ہو، لہٰذا اللہ سے ڈرو اور میرا حکم مانو۔ قوم نوح کے بعد جس قوم نے دنیا میں ناوری اور سربلندی حاصل کی وہ یہی قوم عاد تھی، جسے عاد اولی بھی کہتے ہیں۔ اور یہ تو قوم تو اللہ کی ہستی کی قائل تو تھی مگر شرک میں بری طرح مبتلا تھی۔ ان کا اصل وطن احقاف تھا، یہ قوم بڑی قد آور، مضبوط اور سرکش تھی۔ ان کے دس اللہ تعالیٰ نے ہود علیہ السلام کو محبوس فرمایا۔ اس قوم کا زمانہ عروج 2500 سال قبل مسیح کے لگ بھر ہے۔
اس قوم کے تین افعال کا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے، جن میں پہلے دو فن تعمیر ہیں سے تعلق رکھتے ہیں۔ پہلے یہ کہ یہ لوگ یادگاریں بہت زیادہ تعمیر کرتے تھے جن کا عملی طور پہ کوئی فائدہ نہ ہوتا تھا۔ کسی نے اپنی یادگار میں شاندار مقبرہ تعمیر کرا لیا، کسی نے کوئی اونچا مینار بنا لیا، تو کسی نے کوئی بالہ دری تعمیر کر دی، جیسے احرام مصر ہے یا روضہ تاج محل ہے۔ اسی طرح دوسری یادگاریں بھی آج کل پائی جاتی ہیں۔ اس سے مخصوص صرف ناموری نہ نمود و نمائش ہوتا تھا۔ رابدوسون سے بعض لوگوں نے مراد کھیل تماشا ہی لیا، یعنی وہ ایسی بلند عمارتوں کے اوپر چڑھ کے کبوتر بازی، پرندوں وغیرہ کا شکار کیا کرتے تھے۔ اور دوسرے قابل ذکر پھر یہ ہے کہ وہ اپنی رہائشی گھر بھی بہت اونچے، شاندار اور مضبوط بناتے تھے۔ فلک بوس عمارتیں کھڑی کرنا ان کا محبوب ترین مشغلہ تھا۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ یہ ان کی ضرورت بھی تھی، ان کے قد بہت لمبے تھے، عمریں بھی بہت دراز ہوتی تھیں۔ اگر وہ معمولی قسم کا مٹیریل عمارتوں میں استعمال کرتے تو ان کی زندگی میں ان کا ساتھ نہ دیتا۔ اسی صورت میں ہر شخص کو اپنی زندگی میں کئی بار مکان بنانے کی ضرورت پیش آ سکتی تھی۔ قرآن نے ان کی سعادت پر سخت تنقید فرمائی، جس سے معلوم ہوتا کہ وہ مکانوں کی تعمیر میں مضبوطی اور بلندی میں بہت سے مبالغہ سے کام لیتے تھے، اور سمجھتے تھے کہ شاید ازل یا ابد انہیں ان مکانات میں ہی رہنا ہے۔ جب یہ قوم اللہ کے عذاب سے تباہ ہوئی تو بعد میں ان کی یہ مضبوط عمارتیں بھی کھنڈرات میں تبدیل ہو گئی، آج وہ کھنڈرات بھی معدوم ہو چکے ہیں۔ ان لوگ کی آسودہ حالی، عالیشان عمارات اور جسمانی مضبوطی اور توانائی نے انتہائی متکبر انہیں بنا دیا تھا۔ انصاف اور نرمی کا برتاؤ ان کی شخصیت سے معدوم ہو چکا تھا۔ دوسروں کے حقوق غصب کرنے میں بہت دلیر اور جری تھے، اپنے معاشرے کے کمزور اور ضعیف لوگوں پہ ظلم و ستم ڈھاتے تھے۔ وہ آس پاس کے علاقوں میں بھی ان کا رویہ جابرانہ اور قاہرانہ تھا۔ جب ہود علیہ السلام نے شرک انجام سے ڈرائے ان تینوں قسم کے قوموں کی کباہت بیان کرتے ہوئے کہا، اللہ سے ڈرتے رہو، زندگی گزارنے کا طرز عمل سیکھو، خوب سمجھ لو کہ تمہیں یہاں ہمیشہ رہنا کبھی میسر نہ آئے گا، مرنے کے بعد تمہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا، میں تمہارے تمام افعال اعمال کہ تم سے پاسپورس ہوگی، لہٰذا تمہارے لیے بہترین راستہ یہ ہے کہ تمہیں بات مان لو، جس طرح میں کہہ رہا ہوں اسی طرح کرتے جاؤ، تمہیں وہ سب کچھ دیا جو تم جانتے ہو۔ امدکم بانعام و بنین و جنات و عیون انی اخاف علیک عذاب یوم عظیم قالوا سماء علینا اوسط ام لم تکن من الاموعظین ان هذا الا خلق الاولین۔ تمہیں وہ سب کچھ دیا تم جانتے ہو، اس نے تمہیں چھپائے، بیٹے، باغات، چشمے تاکیے، مجھے تو تمہارے حق میں ایک دن بڑے عذاب کے دن سے کا خطرہ ہے۔ وہ کہنے لگے، ہمیں تو ایسے باز کرو یا نہ کر، ہمیں سے کچھ فرق نہیں پڑتا، ایسی باتیں تو یوں ہی ہوتی چلی آتی ہیں۔ بعض حضرات نے کہا، کیا ہے کہ ان کو ڈرایا جا رہا ہے، اس ذات سے ڈرایا جا رہا ہے کہ جن چیزوں سے مدد کی ہے تمہیں علم نہیں، جن چیزوں کو تم دیکھ کے اللہ تعالیٰ نے تمہیں نعمتیں دی ہیں، تم اسی ذات کا انکار کرتے ہو۔ اس ذات نے تمہیں کیا دیا ہے؟ تمہیں چوپائے دی ہیں، تمہیں بیٹے دیے ہیں، تمہیں باغات دیے ہیں، تمہیں چشمے عطا کیے ہیں، مجھے تو تمہارے دن میں ایک بڑے دن کے عذاب کا ڈر ہے۔ پھر ہود علیہ السلام نے ان پر اللہ تعالیٰ کے ایک ایک نام کا ذکر کیا اور فرمایا، تمہیں چاہیے تو یہ تھا کہ اللہ کے نامات پہ شکر بجا لاتے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتے، اس کے فرما بردار بندے بن جاتے، لیکن تم نے اس کے بجائے فساد پھیلایا، لہٰذا اللہ کی گرفت سے اس کے حساب سے ڈر جانا جاؤ، جو روش تم نے اختیار کر رکھی ہے اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ تم پر اللہ کا عذاب باقی رہے گا۔ عذاب یوم عظیم سے مراد وہ دن بھی ہو سکتا ہے جس دن اس قوم پر عذاب نازل ہوا تھا، اور قیامت کے دن کا عذاب بھی، اور دونوں قسم کے عذاب بھی عذاب یوم عظیم کہلاتے ہیں۔ وہ کہنے لگے، ہمیں تو ایسے واعظ نصیحت نہ کرو، ہمیں سے کچھ فرق نہیں پڑتا، ایسی باتیں تو یوں ہی ہوتی چلی آئی ہیں۔ اس نصیحت کے جواب میں سرکش قوم نے کہنے لگی، ایسی باتیں تو ہم پہلے بھی سنتے چلے آئے ہیں، کچھ لوگ نبی بن کے ایسی باتیں کیا کرتے ہیں کہ تم پہ اللہ کا عذاب آئے گا۔ عمر نے جینے کا سلسلہ ان سے پہلے بھی چلتا تھا اور بعد میں بھی چلتا رہے گا اور آئندہ بھی چلتا رہے گا، لہٰذا تمہاری ایسی نصیحتیں ہمارے لیے بیکار ہیں، نہ ہم ان باتوں پہ یقین رکھتے ہیں۔ یعنی اتنی بگڑی قوم تھی کہ وہ کسی طور پہ ماننے کو تیار ہی نہ تھی۔ وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ فَكَذَّبُوهُ وَأَهْلَكْنَاهُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ كَذَّبَ ثَمُودُ الْمُرْسَلِينَ إِذْ قَالَ لَهُمْ أَخُوهُمْ صَالِحٌ أَلَا تَتَّقُونَ إِنِّي لَكُمْ رَسُولٌ أَمِينٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ وَهُمْ فَكُش عَذَاب نہیں آنے کا، جہاں چنانچہ انہوں نے اود کو جھٹلا دیا تو ہم نے انہیں ہلاک کر ڈالا، اس واقعے میں نشانی ہے، لیکن ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں ہیں،
اور یقیناً آپ کا پروردگار سب پہ غالب و رحم کرنے والا ہے۔ قوم سمود نے بھی رسولوں کو جھٹلایا جبکہ ان کے بھائی صالح نے انہیں کہا تھا کہ تم اللہ سے ڈرتے نہیں، میں یقیناً تمہارے لیے ایک امانت دار رسول ہوں، لہٰذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، میں تم سے اس کام کا کوئی صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ تو اللہ رب العالمین کے ہیں۔ جب ان لوگوں نے سیدنا ہود علیہ السلام کو وعدہ عذاب کو جھٹلانے کی حد کر دی تو ان پر حجت تمام ہوگی، تو ان پر اللہ کا عذاب آ گیا۔ یہ عذاب قبر قہرِ الٰہی بن کے نازل ہوا۔ دھند تیز آندھی چلی جو 8 دن و 7 راتیں مسلسل چلتی رہی۔ آندھی اتنی تیز تھی کہ کھڑے آدمیوں کے ان کے پاؤں سے اکھاڑ اکھاڑ کے ایک دوسرے پہ پھینک رہی تھی۔ یہ آندھی ان کے مضبوط و عالیشان گھروں میں گھس گھس کر ان کے ایک ایک فرد کو تباہ کر رہی تھی۔ اس عذاب کے وقت ان کے یہ مضبوط و عالیشان مقام کسی کام نہ آ سکے اور یہ سرکش قوم متکبر قوم پوری کی پورے طرح تباہ ہو برباد ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے اس عذاب سے پہلے ہی حود علیہ السلام کو وہی کر دی تھی، چنانچہ وہ عذاب سے پہلے ہی اپنے پیروکاروں کو ساتھ لے کر وہاں سے ہجرت کر کے نکل گئے تھے۔ اس واقعے میں بھی ایک نشانی ہے لیکن ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں۔ اس قوم کے انجام سے بھی یہی نتیجہ نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو حق کو جھٹلانے والے ہیں ان کو کیسے نیست و نابود کر دیتا ہے، اپنے فرمانبرداروں کی نجات کی صورت کے خود ہی پیدا کر دیتا ہے۔ خواہش کو اس عبرتناک انجام سے ہی سبق حاصل کر لیں، مگر ایسے لوگ کم ہی ہوا کرتے ہیں جو کہ دوسروں سے سن کر سبق حاصل کر لیں، دوسروں کی حالت دیکھ کر سبق حاصل کر لیں۔ پھر اگلی قوم کا ذکر، قوم سمود نے بھی رسولوں کو جھٹلایا جبکہ ان کے بھائی صالح نے انہیں کہا تھا کہ تم اللہ سے ڈرتے نہیں، میں یقیناً تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، اور ڈرو سے اور میری اطاعت کرو، میں تم سے کوئی صلاح نہیں مانگتا، میرا صلاح تو اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے۔ قوم عاد اولیٰ کے بعد یہی قوم سمود جسے عاد ثانیہ بھی کہتے ہیں نامور ہوئی۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو منہ سے ذکر فرمایا، پھر قوم ابراہیم کا، پھر قوم نوح کا، پھر قوم عاد اولیٰ کا، پانچویں نمبر پر قوم عاد ثانیہ کا ذکر۔ اس قوم کے مسکن کو الحجر بھی کہا جاتا ہے۔ یہ 300-400 کلومیٹر لمبا اور تقریباً 100 کلومیٹر چوڑا علاقہ حجاز اور شام کے درمیان واقع ہے۔ اس راستے میں واقع جو مدینہ سے تبوک جاتا ہے، اس قوم کے رنگ ڈھنگ تقریباً وہی تھے جو عاد اولیٰ کے تھے۔ اسی طرح بڑے قد آور مضبوط جسموں کے مالک تھے، اللہ تعالیٰ کی ہستی کے قائل ضرور تھے مگر شرک کے امراض میں بری طرح مبتلا تھے۔ بڑی متکبر سرکش قوم تھی۔ ان کی نمایاں خصوصیت یہ تھی کہ اعلیٰ درجے کے انجینئر اور بہترین قسم کے سنگ تراش تھے۔ اپنے فن کا مظاہرہ یوں کرتے تھے کہ پہاڑوں پر پتھر تراش تراش کے اپنے عالی شان مکان بنا لیتے تھے۔ اس طرح پہاڑوں کے اندر ہی اندر انہوں نے بستیوں کی بستیاں عبادت کر رکھی تھیں۔ قوم سمود کی طرف ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسی قوم کے لیے ایک فرد سیدنا صالح علیہ السلام کو بھیجا۔ سمود کے اس قوم کے جد اعلیٰ کا نام تھا اور صالح علیہ السلام کا شجر نصب یوں چلتا تھا کہ صالح بن عبید بن آصف بن معاشر بن عبید بن میاور بن سمود، اس لحاظ سے اپنی قوم کے بھائی ہوئے۔ انبیاء کی دعوت کا آغاز ہمیشہ توحید سے ہوتا ہے، وہ اپنی قوم کو اللہ کے احسانات یاد دلاتا ہے، ایسے احسانات جسے سب لوگ تسلیم کرنے والے ہوتے ہیں، وہ اللہ ہی کے احسانات ہیں۔ پھر قوم کو دعوت و فکر دی جاتی ہے کہ جب انعامات اور احسانات کی بارش کرنے والا صرف اللہ ہے تو تم اس کی بندگی میں ایک دوسرے کو شریک کیوں کرتے ہو؟ اگر قوم پیغمبر کی بات پر توجہ نہ دیں یا اس کی دعوت پر مخالفت پر اترائیں تو وہ اللہ تعالیٰ گرفت اور عذاب سے ڈراتا ہے۔ یہی کام صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس انداز میں سر انجام دیا کہ انہوں نے پہلے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا یاد کرایا، اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کرایا۔ جب اس قوم نے ماننے سے انکار کر دیا تو ان کے اوپر عذاب آیا۔ اتترکون فی ما ہاہن آمنین فی جنات وعیون وزرع ونخل طلعها ہضیم وتنہنون من الجبال بیوتا فارہین فاتقوا اللہ واتیون ولا تطیعوا الامر المسرفین۔ کیا تمہیں یہاں سب کے عیش و عشرت میں امن میں سے رہنے کے لیے چھوڑ دیے گئے ہو؟ ان باغات، ان چشموں میں، کھیتوں میں، کھجوروں میں جن کے خوشے بہت ملائم ہیں، اور تم پہاڑوں کو تراش تراش کے فخریہ اس میں گھر بناتے ہو، سو اللہ سے ڈرو، میں یہ اطاعت کرو، حد سے آگے گزرنے والوں کی بات نہ مانو۔ قوم سمود کا یہ علاقہ پہاڑیوں کے درمیان میں واقع تھا۔ وادیہ سرغیز تھی، جا بجا میٹھے پانی کے چشمے موجود تھے، کھیتیاں اور باغات کی کثرت تھی، جس طرح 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 کے پھل اعلیٰ قسم کی کھجوریں پیدا ہوتی تھیں۔ پہاڑوں کو تراش کے وہ جو مقام بنانے تھے، ان میں محض ضرورت رہائش کی پوری کرنے کے لیے انہیں نہیں بناتے تھے، بلکہ خوبصورت سے خوبصورت اور اعلیٰ سے اعلیٰ مکان بنانے میں کوئی ایک دوسرے پہ سبقت لے جانا چاہتے تھے۔ ان سے ان کا مقصد اپنے ٹھاٹ باز شان و شوکت کا ظاہر کرنا ہوتا تھا۔ سیدنا صالح علیہ السلام نے ان سے پوچھا، کیا تمہارا خیال کیا ہے؟ تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی؟ جو اس قدر دنیا پہ ریچھ گئے ہو، اپنے پروردگار کو بالکل فراموش کر دیا ہے۔ اللہ نے تمہیں اگر نئی نعمتیں دی ہیں تو اس کی ناشکری کی بنا پہ وہ تم سے چھین بھی سکتا ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ اس کی گرفت سے ڈرتے رہو، انجام خیر چاہتے تو میرے بتائے ہوئے راستے پہ عمل کرو۔
سو اللہ سے ڈرو، میری اطاعت کرو، حد سے آگے گزرنے والوں کی بات نہ مانو۔ سیدنا صالح علیہ السلام کا یہ خطاب نچلے طبقے کے لوگوں سے تھا جو تعداد میں زیادہ تر مگر چوہدری ٹائپ لوگوں کے زیر نگی ہوتے تھے۔ عموماً یہی لوگ انبیاء علیہ السلام کی دعوت پہ توجہ دیتے ہیں کیونکہ یہ چوہدریوں کے مظالم سے تنگ آئے ہوتے ہیں۔ آپ نے انہیں سمجھایا کہ ان چوہدریوں اور رئیسوں کی اطاعت چھوڑ دو، کیونکہ یہ مصرف لوگ ہیں اور جو اخلاق کی ساری حدیں پھیلان کے شطر بے مہار بن چکے ہیں۔ ان کے ہاتھوں خیر و بھلائی یا معاشرتی بگاڑ کی اصلاح کبھی بھی نہیں ہو سکتی۔ تمہارے لیے ان لوگوں سے نجات حاصل کرنے کا صرف یہی طریقہ ہے کہ اپنے اندر اللہ کا خوف اور تقویٰ پیدا کرو۔ الذین یفسدون فی الارض ولا یصلحون قالوا انما انت من المسحرین ما انت الا بشر مثلنا فأت بآية ان کنتم من الصادقین قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب یوم معلوم۔ جو ملک میں فساد کرتے پھرتے ہیں، اس علاقہ کا کوئی کام نہیں کرتے، وہ کہنے لگے تم ایک سہل زدہ آدمی ہو، تم ہمارے ایک جیسے ہی ایک آدمی ہو، اگر تم سچے تو کوئی نشانی لاؤ۔ صالح علیہ السلام کا نشانی یہ اونٹنی ہے، ایک دن اس اونٹنی کا پانی پینے کے لیے مقرر ہے، ایک دن تم سب کے لیے۔ سیدنا صالح علیہ السلام کی دعوت پہ جب چند کمزور قسم کے لوگ ایمان لے آئے تو چوہدری لوگ سیدنا صالح علیہ السلام کا مذاق اڑانے لگے۔ ان لوگوں کے سہارے تم انقلاب لانا چاہتے ہو؟ کیا تمہاری عقل جواب دے گی ہے؟ معلوم نہیں کہ تم نے پر کسی نے جادو کروا دیا جو ایسی بہکی بہکی باتیں کرنے لگو۔ پھر جب صالح علیہ السلام کے پیروکاروں میں کچھ مزید اضافہ ہو گیا تو چوہدریوں کا کچھ فکر لاحق ہوگی، ان کا انداز کلام میں بدل گیا، کہنے لگے تم بھی ہمارے جیسے ہی ہو، آدمی ہو، آخر تم میں سے کون سی زائد خوبی ہے؟ ہم تجھے اللہ کا رسول تسلیم کر لیں، ہاں اگر تو واقعی اپنے دعوے میں سچے ہو تو کوئی نشانی تو پیش کر دو۔ صالح علیہ السلام نے ان سے پوچھا کون سی نشانی چاہتے ہو؟ کہنے لگے ہم یہ چاہتے کہ سامنے والے پہاڑ پھٹے، اس میں سے ایک حاملہ اونٹنی برآمد ہو جائے، پھر وہ حاملہ اونٹنی ہمارے سامنے بچہ جنے تو ہم اس پہ ایمان لے آئیں گے۔ صالح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی، جسے اللہ تعالیٰ نے شرف قبولیت بخشا، پہاڑ پھٹا جس سے ایک دیو ہیکل اونٹنی پیدا ہوگی جس نے ان لوگوں کے سامنے بچہ جنا۔ جب قوم کا مطلوبہ موجودہ مظہور میں آ گیا تو ان لوگوں کے لیے ایک مصیبت بن گیا، کیونکہ اونٹنی اگر کسی کنویں یا چشمے سے پانی پینے جاتی تو قوم کے دوسرے جانور اس اونٹنی کی قد و قامت اور ڈیڈو ڈول سے ڈر کے ہی بھاگ جاتے۔ عرب جیسے بے آب و گیاں ملک میں پانی کی ہمیشہ کمی ہی رہتی ہے اور پانی کا مسئلہ نہایت اہم مسئلہ ہوتا ہے، لہٰذا صالح علیہ السلام نے فیصلہ کیا کہ ایک دن سے مانگے اللہ تعالیٰ کی اونٹنی جو ہے جو معجزے کے طور پہ ہے یہ پانی پیا کرے گی، اور اس دن قوم کے جانور پانی پینے کے لیے نہیں آئیں گے اور دوسرے قوم کے جانور پانی پیا کریں گے، اونٹنی ادھر نہیں جائے گی۔ صالح علیہ السلام کا یہ فیصلہ اللہ کے حکم کے مطابق تھا جسے قوم نے تسلیم کر لیا، مگر اس تسلیم کے پیچھے ان کے اپنی رضا کا کچھ دخل نہ تھا بلکہ یہ وہ فیصلہ تسلیم کرنے میں مجبور تھے۔ وہ اس کی دو وجوہ تھے، ایک یہ کہ فیصلہ صالح علیہ السلام نے وارننگ بھی دے دی تھی کہ تم لوگ نے اللہ کی اونٹنی کو نقصان نہیں پہنچانا اور دل آزاری نہیں کرنی اور ورنہ تم پہ اللہ کا عذاب آئے گا، اور دوسرا یہ کہ اونٹنی کا موجودہ دیکھنے کے بعد انہیں یقین ہو چکا تھا صالح علیہ السلام واقعی اللہ کے رسول ہیں، لہٰذا ان پہ ایمان لانے کے باوجود ان کی تنبیہ سے خائف تھے۔ ولا تمسوها بسوء فيأخذ عذاب يوم عظيم فأقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثر المؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم۔ اسے کوئی دکھ نہ پہنچانا، ایک دن بڑے عذاب کے تمہیں آ لے گا، مگر انہوں نے اونٹنی کی اونچے ڈکار ڈالی، پھر اللہ کے ڈر سے پچھتانے لگے، آخر انہوں نے آ لیا، اللہ نے آخر عذاب نے آ لیا، واقعی میں ایک نشانی بھی ہے، مگر ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں ہیں، بلا شبہ آپ کا پروردگار ہی سب پہ غالب و رحم کرنے والا ہے۔ جب یہ لوگ زیادہ مدت تک اس پابندی کو برداشت نہ کر سکے، چوری چھپے باتیں کرتے، دل ہی دن میں اس پابندی سے کرتے رہتے، پھر جب ان کے مان لانے والے بھی اللہ کا عذاب نہ آیا تو کچھ دلیر ہو گئے۔ ان کے میں ایک بدکار ہوتا تھے جس کے بہت سے مویشی تھے، خاصی مالدار تھے، جس نے اپنے آشنا کو اس بات پہ ایمانہ کر لیا کہ وہ اس اونٹنی کا قصہ پاک کر دے گا، چنانچہ ابھی اونٹنی کو مار ڈالنے کے سلسلے میں خفیہ مشورے ہونے لگے۔ مویشیوں کے لیے پانی اور چارے کے آدھا رہ جانے والا کی وجہ سے سب لوگ اونٹنی سے تنگ آئے ہوئے تھے، لہٰذا سب نے ہاں ملائی، اور چنانچہ وہی بدبخت زانی اس کام کے لیے تیار ہو گیا۔ چنانچہ عبداللہ بن رما کہتے ہیں کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے میں سیدنا صالح علیہ السلام کی اونٹنی کا ذکر اور شخص کا ذکر کیا جس نے اونٹنی کو زخمی کیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص اپنی قوم میں سب سے زیادہ بدبخت تھا، وہ ایک زور آور شریر اور مضبوط شخص تھا جو اپنی قوم میں ابو زما زبیر بن عوام کا چچے کی طرح تھا، اور اس کا نام قدار تھا۔ اس بدبخت نے اونٹنی کی کونچے تلوار وغیرہ کے حملے سے کاٹ ڈالی، اونٹنی نے ایک زور کی چیخ ماری، اس پہاڑ پہ جا کے غائب ہو گئی، اسی طرح اس کا بچہ بھی اس پہاڑ میں جا کے غائب ہو گیا۔ ان لوگوں کو عذاب کا خطرہ محسوس ہونے لگا، جب حالات تشویشناک ہو جائے تو عموماً انسان کی عقل ماری جاتی ہے، وہ الٹا سوچنے لگتا ہے۔ چنانچہ ان بدبختوں نے سیدنا صالح علیہ السلام کو بھی ٹھکانے لگانے کے لیے خفیہ مشورے کرنے لگے۔ ان کے عقل نے یہ کام کیا کہ صالح علیہ السلام بن زندہ نہ رہے تو شاید عذاب نہ آئے۔ ان حالات میں صالح علیہ السلام کو علم ہو گیا تو آپ نے حکم الہی کے 3 دن کا الٹیمیٹم دے دیا۔
कि तुम 3 दिन मज़े कर लो, फिर तुम पे अजाब आएगा। सईद ने सवाल लहसन पर मान लानों की कुल तादाद 120 थी। आपने साले के अलमदाइन की तरफ हिजरत कर गए और हमरा के करीब जाके बात हो गई। इस मुकाम पर सईद अलैहिस्सलाम सवाल अलैहिस्सलाम की वफात हुई। इस कौम पर ज़बरदस्त सिलसिले का अजाब आया जिसने पहाड़ों तक की जड़ें हिला डाली। इनमें शकाफ पड़ गए, पत्थर पर पत्थर गिरने लगे जिनसे इनके बेशतर मकानात खंडरात में तब्दील हो गए। इस दौरान बड़ी खौफनाक और कानों को फाड़ने वाली आवाज़ें भी निकलती। चुनाचे इस दोहरे हिसाब से ये बदबख्त कौम सफा हस्ती से निस्तो नाबूद होगी। और कम सबूत की तबाही भी अल्लाह की सुन्नत के ऐन मुताबिक थी। इसी में इबरत है कि यह सबब पोशीदा है। काश ये लोग इस वाक़े से सबक हासिल कर लें, मगर इन लोगों की अक्सरियत ऐसी है जो ईमान लाने की तरफ नहीं आती। كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون ذكران من العالمين فتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قال لئن لم تنتهوا ليلوط لتكونن من المخرجين قال إني لأملكم من القالين और लूत की कौम ने भी रसूलों को जुटलाया था जबकि इन्हें इनके भाई लूत ने कहा था कि तुम्हारे क्या अल्लाह तआला से डरते नहीं और यकीन मैं तुम्हारे लिए अमानतदार रसूल हूँ, लिहाजा अल्लाह से डरते रहो, मेरी इताअत करो और मैं इस तबलीग का कोई तुमसे सिला नहीं मांगता। मेरा सिला तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के ज़िम्मे है। क्या तुम अहले इल्म में से मर्दों के पास जाते हो और तुम्हारे पास बताने भाई ने जो पीवी पैदा की छोड़ देते हो, बल्कि तुम लोग हद इंसानियत के आगे से निकल गए हो। वो कहने लगे ऐ लूत अगर तो इन बातों से बाज ना आए तो तुम्हें जला वतन कर दिया जाएगा। इसने कहा मैं तुम्हारे साथ इस काम से सख्त बेजार हूँ। लूत अलैहिस्सलाम सईद इब्राहिम के भतीजे थे। जब सईद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने वतन को खैरबाद कहा तो इस वक्त सिर्फ ये एक फर्द थे जो आप पे मान लाए थे। आपके हमने फ़लस्तीन की तरफ हिजरत की थी, यहीं आपको नबूवत अता हुई और सईद इब्राहिम ने आपको शिर्क अर्दन की तरफ रवाना कर दिया। आपकी तबलीग का मरकज सदूम का इलाका था। इसके इर्द गिर्द का इलाका मुमून और अमूरा की बस्तियाँ थीं। आपकी कौम मुशरिक और दूसरी बदअखलाकियों के अलावा की गिरफ्तार थी, बल्कि इसमें फैले की मौजूद भी थी। इन लोगों में ख़ानदानी मुनसिबाबंदी का भूत सवार था, इसलिए शहवाते रानी की फितरी तरीके को छोड़ कर लोंडे बाजी का फेल शुरू हो गया था। ये लोग अपनी गैर फितरी रविश पर नादिम ना थे, नहीं से गुनाह समझते थे, बकले के अकली लिहाज से इसके बहुत से फ़वाद बताते थे। लूत अलैहिस्सलाम ने इन्हें अल्लाह ताला का पैगाम सुनाया, इन्हें बदफेलियों के बुरे अंजाम से डराया, तो उन्होंने सईदना लूत अलैहिस्सलाम की बात मानने के बजाय उल्टा इनके ऊपर पाबंदियाँ लगा दी। मसला अगर तुम बस इस मस्ती में रहना चाहते हो तुम्हारे मामलात में दखल ना देना छोड़ दो। दूसरा ये कि हम अपने यहाँ मेहमानों या मुसाफिरों को पनाह ना दिया करो, वरना हम तुम्हारे लिहाज ना करेंगे और तुम्हारे मेहमानों या मुसाफिरों से भी वही सलूक करेंगे जो हम करना चाहते हैं। ये बदबख कौम मुसाफिरों या मेहमानों तक को नहीं छोड़ती थी, पहले इनसे लिबादत करती फिर इनसे मालूम बाबू नकदी छीन कर इन्हें धक्के देकर अपनी बस्ती से निकाल लेती। अगर तुम्हें हमारी शहर मंजूर ना हो तो हम तुम्हें अपने इलाके से निकाल देंगे। तुम्हारे जैसे पाकबाजों की हमारी बस्ती में रहने की कोई गुंजाइश नहीं है। फिर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने दुआ की, परवरदिगार का जो काम ये लोग कर रहे हैं इनसे मुझे और मेरे घर वालों को नहीं चाहते थे। सईदना लूत अलैहिस्सलाम आपके मौजूद चंद पैरोकार और अब्बास के गंदे किस्म के माशरे से सख्त बेजार थे। जब लूत अलैहिस्सलाम लोग के राह रास्त पर आने से मायूस होकर इनकी सरकशी बढ़ गई तो इस वक्त आपने सख्त मुस्तराब के आने में अल्लाह ताला से दुआ की, बहुत ज़्यादा देर से अब्बास सोसाइटी में नहीं रह सकती, लिहाजा इन लोगों से हमारी निजात की कोई सूरत पैदा फरमा दीजिए। فِي الْغَابِرِينَ ثُمَّ دَمَرْنَا الْآخَرِينَ وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَسَاءَ مَطَرُ الْمُنذَرِينَ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ چنانچہ ہم نے ان کے سب کے اہل خانہ کو نجات دی، پھر ایک بڑھیا کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی شامل تھی، پھر باقی ماندالوں کو ہم نے ہلاک کر دیا اور ہم نے ان پہ خاص بارش برسائی۔ کتنی بری ہے وہ بارش جو ٹرائے جانے والوں پہ لوگوں پہ برسائی گئی۔ اس واقعے میں بھی ایک نشانی ہے لیکن ان سے اکثر ماننے والے نہیں، اور یقیناً آپ کا پروردگار سب پہ غالب و رحم کرنے والا ہے۔ سیدنا لوط علیہ السلام کی بیوی بھی ان اباشوں سے ملی ہوئی تھی، جب کئی مہمان آپ کے گھر آتا تو یہ ان اباشوں کو اشاروں کے نائیوں سے خفیہ طور پہ رپورٹیں دیا کرتی تھی۔ چنانچہ جب اس قوم کے عذاب لانے کا والے فرشتے سیدنا لوط علیہ السلام کے ہاں خوبصورت لڑکوں کی شکل میں تشریف لائے فرشتے، تو اسی بڑھیا کی رپورٹ پر آس پاس کے واش ہمسائے بری نیت سے آپ کے گھر میں داخل گھس گئے، لہٰذا یہ عورت کسی لحاظ سے بھی نجات کی مستحق نہ تھی۔ اس وقت وقت قوم پہ جس طرح عذاب آیا کہ ان پہ پتھروں کی بارش برسائی گئی اور ہر پتھر پہ کہ ان کا نام لکھا ہوا تھا، اس طرح یہ قوم ہلاک ہو گئی۔ اور ان میں سننے والوں کے لیے، پڑھنے والوں کو، دیکھنے والوں کے لیے ایک بڑی نشانی ہے، مگر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اکثر اس میں سے ماننے والے نہیں ہیں۔ کذب اصحاب الایکۃ المرسلین اذ قال لهم شعیب الا
ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين، وزنوا بالقسطاس المستقيم، ولا تبخسوا الناس أشياءهم، ولا تعثوا في الأرض مفسدين، واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين. أصحاب الأيكة، أصحاب مدينة، النبي رسول الله قشت لها جبين كشت شير نکا، کیا تم ڈرتے نہیں؟ میں تمہارے لئے کمانے دار رسول ہوں، لہذا اللہ سے ڈرو، میری اطاعت کرو. کیا میں تمہیں سے اس ربدی کا کوئی صلاح نہیں مانگتا؟ میں صلاح تو اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے. نہ پورا دیا کرو، لوگوں کو ہٹا نہ دیا کرو، سیدھی تعرسوں سے تولا کرو، اور لوگوں کو ان کی اشیاء کم نہ دیا کرو، اور زمین میں فساد نہ مچاتے پھرو. اس ذات سے ڈرو جس نے تمہیں پیدا کیا، اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی. وہ کہنے لگا تم ایک جادو کے مارے ہوئے آدمی ہو، ہم ایک جیسے ایک انسان ہوں، اور ہم تمہیں جھوٹا ہی خیال کرتے ہیں. اصحاب الایکا اور اصحاب المدین دونوں ایک قوم کے نام ہیں. دوسرا قول یہ ہے کہ ایک درخت کا نام ہے جن کی یہ لوگ پوجا کرتے تھے، اس نسبت سے اسے اصحاب الایکا کہا جاتا ہے. تیسرا قول یہ ہے کہ لوگوں کی بستی اور علاقہ اصحاب المدین سے الگ ہے. اصحاب الایکا کے معنی بن والے، یعنی یہ بستی ایک لمبی سی جگہ پہ آباد تھی، جہاں باغات کے چھوٹ بکثر تھے، اور شعیب علیہ السلام ان دونوں علاقوں کی طرف مبوس ہوئے تھے. یہ وہی شعیب علیہ السلام ہے جو سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے سسر تھے، اور سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے ان کے ہاں آٹھ سے دس سال تربیت حاصل کی تھی. پانچویں نسبت سیدنا یعقوب سے جا ملتے تھے. چھ جنہ نسب یہ ہے کہ شعیب بن مقیل بن یشجر بن ملاوہ بن یعقوب. سیدنا شعیب علیہ السلام کی قوم دو تجارتی شہروں کے چوک پہ بات تھی، لہٰذا یہ پورے کا پورا علاقہ بڑا بھاری تجارتی مرکز بن گیا تھا. شرک اور دوسری اخلاقی برائیوں کے علاوہ ان میں سب سے بڑا مرض جو تھا وہ تجارتی ہیرا پھیری کرنا تھا. نام تول میں ایسے استاد تھے کہ بھلے بھلوں کو کان کرتے رہتے، تو اس طرح تھا کہ گاہ خاص ہو دفعہ گاہ تو دیکھتے رہے، اس کی دیکھتے دیکھتے ہی تیسرا یا چوتھا حصہ اس کا مار جاتے. جب تول کا یا ناپ کر دینا ہوتا تو ایسی ہاتھوں کی صفائی سے دکھا کرتے کہ پتہ ہی نہ چلتا دیکھنے والے کو. یہ لوگ صرف ناپ تول میں کمی نہیں کرتے، بلکہ تجارتی بدیانتیوں کے ساتھ سارے اسرار اور نمون و فریب کاریوں سے واقف تھے. ایپ دار مار کر ایپ چھپا کے فروغ کرنا، جھوٹ بول کے جھوٹی قسمیں کھا کے مال بیچنا، ایسا ماحول پیدا کرنے کہ چیز کا مالک کم سے کم قیمت میں اپنی چیزیں فروخت کرنے پہ مجبور ہو جائے، اسے اپنی چیزیں فروخت کرنے کے لیے ایسے ماحول بنا دیتے کہ زیادہ سے زیادہ رقم دینے پہ مجبور ہو جائے، غرض ہر طریقے سے دوسروں سے کہ حقوق عزب کیے جا سکتے. ان کا فن تھا، وہ جانتے تھے کہ یہی وہ فساد فی الارض ہے، یا شریفانہ قسم کی ڈاکہ زنی ہے جسے شعیب علیہ السلام نے منع کرتے ہیں. انہیں نصیحت فرمائی کہ میرے خیال کے مطابق تم سب اچھے بھلے کھاتے پیتے لوگ ہو، لہٰذا اگر ایسے بدنیانے ہیں تو یا چھوڑ دو، حلال طریقے سے روزے کماؤ تو تمہارے گزارے کے حلال رزق بھی بہت کافی ہے، لہٰذا اللہ سے ڈر جاؤ اور لوگوں کے حقوق غصب نہ کرو. جب حضرت شعیب علیہ السلام نے تبلیغ کی تو انہیں کہا کہ ایسا مت کرو، تو انہوں نے کہا تم پہ ایک جادو کے مارے ہوئے آدمی ہو، ہم جیسے ایک انسان ہو، ہم تمہیں ماننے والے نہیں ہیں. اس کے جواب میں قوم نے کہا ہے ان کو کہا کہ تمہاری عقل ٹھیک کام نہیں کری، تم تجارت کی کرو راز اور کچھ کیا جانو، اگر ہم تمہاری باتوں پہ لگ جائیں تو چند ہی دنوں میں اس میدان میں مات کھا جائیں گے، اور اپنے ہاتھوں سے اپنا سب کچھ گنوا بیٹھیں گے، کیونکہ مقابلہ بڑا سخت ہے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تمہارے لیے نبوت کا دعویٰ بھی بس ایک فریب ہی ہے، تم بھی ہمارے جیسے ایک محتاج انسان ہی ہو. تم ہم سے زائد کون سی خصوصیت ہے ہم تم پہ نبی سمجھ لیں؟ اگر تم اپنے آپ کو اس دعوے کا نبوت میں سچا سمجھتے ہو جس عذاب سے ہمیں ڈراتے دھمکاتے ہو، وہ عذاب ہم پہ لے کے آؤ، آسمان کا کوئی ٹکڑا ہی ہم پہ کرا دو. واضح ہے کہ قریش مکہ نے بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اسی قسم کا عذاب کا مطالبہ کیا تھا، تو جیسے کہ جس کا ذکر سورۃ بنی اسرائیل میں آیت نمبر 22 میں گزر چکا ہے، اور کفار مکہ کو بتایا جا رہا ہے کہ تم سے پہلے بھی ایسی قوم عذاب کا مطالبہ کر چکی ہے، پھر جو حشر اس قوم کا ہوا اور اسی سے ملتا جلتا تمہارا بھی ہونے والا ہے. فَأَسْكِتْ عَلَيْنَا كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِن كُنتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. قَالَ رَبِّي أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ. فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمْ عَذَابُ يَوْمٍ ظُلَّةٍ إِنَّهُ كَانَ عَذَابُ يَوْمٍ عَظِيمٍ. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. اگر تم سچے ہو تو ہم پہ آسمان سے کوئی ٹکڑا گرا دو. شعیب نے کہا جو کچھ تم کرتے ہو میں پروردگار اسے خوب جانتا ہے. چنانچہ انہوں نے شعیب کو جھٹلا دیا. تو یہ سایہ والا دن کے سامنے نے آنکھ پکڑا، بلا شبہ بڑے سخت دن کا عذاب تھا. اس واقعے نے بھی ایک بڑی نشانی ہے، مگر ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں، اور آپ کا پروردگار یقیناً سب پہ غالب اور رحم کرنے والا ہے. شعیب علیہ السلام نے ان کو جواب دیا کہ عذاب لانا میرا کوئی کام نہیں، یا سامان کا کوئی ٹکڑا گرا دینا میرا کام نہیں. میرا پروردگار تمہارے کرتوت کو دیکھ رہے تو تمہارے گناہوں کا ڈول بھر جائے گا، جب وہ مناسب سمجھے گا تو تم پہ عذاب نازل کر دے گا. میں تو تمہیں صرف یہ بتا سکتا ہوں کہ جو لوگ اللہ کی نافرمانی میں حد سے تجاوز کرتے ہیں، اللہ کا یہ طریقہ یہی کہ ان پہ عذاب بھیج کے ان کے تباہ کر دیتا ہے.
और इस इनके पर एक अलग तरह का अजाब आया कि ऐसा मालूम होता कि सख्त गहरे गाढ़े बादल इन पर छतरी की सूरत में मोहित हो गए। इनकी ततेर इन पर सारे रहने की वजह से इनकी दहशत उनकी तबाही हुई और ऐसे अजाब को इन लोगों ने उनका मुतालबा किया था और दूसरे इनकी कौम की तरह शुएब अलैहिस्सलाम ही मबूस हुए थे। ये दोनों अक़वाम एक दूसरे से थोड़े फासले पर बात थी और दोनों ही तजारती बददियानियाँ करती थी। इन तमाम बात आपका आयात में सात अक़वाम का जिक्र हुआ है, कौम मूसा, कौम इब्राहिम, कौम नूह, कौम आद, कौम समूद, कौम लूत और कौम शुएब। इन सब कौमों ने अपने अपने नबियों की तकजीब की, अगरचे इन अक़वाम की तमदनी हालत एक दूसरे से मुख्तलिफ थी। अम्बिया के इनसे इनके बहस जदाद के सवाल जवाब के अंदाज में कुछ मुख्तलिफ कुछ हद तक यकसा था, लेकिन चूँकि इनकी बुनियादी जुर्म की नोयत एक जैसी थी यानी जिसे तकसीब कहा जाता है रसालत की तकसीब अल्लाह की तकसीब, यहाँ तक इनका अंजाम भी एक जैसा रहा यानी वो बिलाखिर अल्लाह के हिसाब से तबाह और बर्बाद हो गया। अल्लाह ताला ने अपने पैगंबरों पर इन पे ईमान आने वालों को इन जालिमों के हाथों से ही अपने हिसाब से बचा लिया। इन सात मुस्तनद तारीखी वाक़ात के बाद भी अगर कोई शख्स रसूल की तकसीब करे और अल्लाह की नाफरमानी के अंजाम यानी अज़ाब इलाही में बाहमी रब्त को तोड़ना चाहे और अज़ाब इलाही के लिए तभी इस बाब ढूंढना शुरू कर दे जिसके मुतल्लिक़ अल्लाह ताला ने सात मरतबा फरमाया वमा कान अक्सरुल मोमिनीन ये खिताब सिर्फ कुफारे मक्का के लिए नहीं बल्कि हर उस शख्स के लिए है जो इस सबब इसके अंजाम के रब्त को तोड़ना चाहता है और क़यामत तक के लिए है। ऐसे लोग में से वही लोग हैं जो अल्लाह को भूल कर दुनिया के बंदे ही बन कर रह गए हैं और ख्वाह किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हों। वा तंजील रब्बिल आलमीन नज़ल बिहि रूहुल अमीन गला कल्बिक लितकून मिन अल-मुनज़िरीन बिलिसान अरबी मुबीन। बिला शुबा ये कुरान अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाजिल करता है और जिसे रूहुल अमीन लेकर आपके दिल पर उतरे हैं ताकि आप डराने वाले लोगों में शामिल हों जो कि फसीह अरबी ज़ुबान में है यानी कुरान उसमें बयान करता तारीख वाक़ियात अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल शुदा है जो आलिमुल ग़ैब के शहादा है। फिर इन कुरानी आयात को लेकर अमीन ने रूह यानी जिब्रील अलैहिस्सलाम नाजिल हुए जो अपनी तरह से कुछ कमी बेशी करने वाला ना थे। फिर जब भेजने वाला गायब और शहादत को पूरी तरह जानता हो उसको लाने वाला भी अमीन हो तो इन आयात की मबनी पर हकाइक होने में कोई गुंजाइश नहीं रह सकती। इन आयात को जिब्रील अलैहिस्सलाम अमीन बनकर बराह रास्त आपके दिल पर उतारते ताकि आप ऐसे वाक़ात सुनकर लोगों को नाफरमानियों के सुना के इनके बुरे अंजाम से डरा के इनको मुतनब्बे किया जाए। ये वही जो जिब्रील अमीन लेकर आपके दिल पर उतरे हैं बड़ी फसीह वाज़ेह और शगुफ्ता ज़ुबान में है, ये इसलिए कि आपकी कौम अरबी ज़ुबान ही बोलती है समझती है। इसका मकसद ये है कि आप जब इन्हें इसके अंजाम से खबरदार करें तो ये बात पूरी तरह इनकी समझ में आ जाए। वाज़ेह के वही जली के अल्फाज़ भी मन जानिब अल्लाह अलका होते हैं। وإنه لفي زبر الأولين ما أولم يكن له آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين। यकीन इसका जिक्र पहले सहीफ़ों में मौजूद है और क्या इन अहल मक्का के लिए एक निशानी काफ़ी नहीं कि इस बात को बनी इसराइल के उलमा जानते हैं और हम इस कुरान को किसी अजमी में उतारते तो जो उन्हें पढ़ के सुनाता तो ये भी इस पे ईमान ना लाते। फ़क़रा अलैहिम क़ानूनी मोमिनीन इनका जिक्र पहले सहीफ़ों में भी मौजूद है यानी शायद के दो मतलब है कि आप अरब कौम की तरफ मजबूत होने के खबर के साथ आसमानी किताबों में भी इसकी शहादत मौजूद है। इन किताबों में बहुत सी तारीफ़ और तब्दीली होने के बावजूद इस किस्म की पेशकनगोई का एक ज़खीरा पाया जाता है और दूसरा मतलब ये कुरान के मज़ामीन में आसमानी किताबों का जिक्र पाया जाता है बिलखसूस तौहीद रिसालत कसस तज़किरे अंबिया यामिल्ला आख़िरत से मुतल्लिक़ दलाइल और जिस पर तमाम कुतुब समाविया और अंबिया मुर्सलीन का इत्तेफ़ाक़ रहा है यानी आपकी रिसालत की सदाकत के लिए ये सबूत भी काफ़ी है कि बनी इसराइल के उलमा ये बात खूब जानते हैं कि आप वही रसूल है और ये किताब कुरान वाकई वही आसमानी किताब है जिसके हिसाब का आसमानी किताबों में खबर दी गई है। फिर में से बाज़ मुनसिफ मिजाज आलमों ने इस खबर के बिना इस्लाम कबूल कर लिया जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम इनके साथियों ने कहा और बाज़ अपनी मखसूस मजलिसों में इस बात का इतराफ़ करते थे लेकिन बाज़ मसूलियतों के बिना इसका ऐलान अखरा करने से जुर्रत नहीं रखते थे। मौजूदा सूरत हाल यह है कि नबी भी अरबी है तो कुरान भी अरबी ज़ुबान में है तो इन काफ़िरों को यह शुबा पड़ गया कि कुरान तो इसने खुद तसनीफ नहीं कर डाला। अब फ़र्ज़ कीजिए हम यही अरबी सफ़ेदी अरबी ज़ुबान वाला कुरान किसी अजमी पर नाजिल करते हैं तो इन पर शक व शुबा करने के लिए दूसरी कई राहें खुल जाती। मसलन ये कहते हैं कि आयत अल्लाह ने जिब्रील के ज़रिए नाजिल नहीं की बल्कि इनसे कोई जिन्न या शैतान पड़ जाता है। असल बात यह कि ये खुद यानी मानना ही नहीं चाहते इस तरह तरह के शकूक व शबाब और बहाने बना रहे हैं। كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم ويأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقول هل نحن منذرون أفبعذابنا يستعجلون أفرعيت إن متعناهم بسنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون। हमने मुजरिमों के दिलों में ये बस बेहुदा एतराज़ करना ही डाल दिया है कि वो जब तक दर्दनाक अज़ाब ना देख लेंगे ईमान नहीं लाएंगे। फिर अचानक इन पर दर्दनाक अज़ाब आ जाएंगे खबर तक ना होगी
और इस वक्त वो कहेंगे कि क्या हमें मोहलत मिल सकती है, क्या ये हमारे साथ जल्द तलब करते हैं, भला देखो हम इन्हें बरसों ऐश करने की मोहलत दे दी। और फिर वो इन पे अज़ाब आया जिसका इनसे वादा किया गया था, तो वो भी ऐश ऐसन में जिससे वो लुफानंदोज़ हो रहे थे, इसके कुछ काम ना आया। और हमने कभी ऐसी हस्ती को हलाक नहीं है जहाँ कोई डराने वाला ना भेजा हो। वमा अहलकना मिन क़रियतिन इल्ला लहा मुंज़िरून, कि हम कहीं ऐसी बस्ती को हलाक नहीं करते जब तक उसमें कोई डराने वाला ना आया हो। हमने इन मुजरिमों के दिलों में ये बात डाल दी है। इससे मुराद क्या है? इससे मुराद ये है कि खूब जानते हैं इनके दिलों में ये बात है, ये कुरान अल्लाह ताला की तरफ से ही है, ये किसी आम बशर का कलाम नहीं है, मगर अपनी जिद और धर्मी के बिना पर इसको झुठला रहे हैं, कमर बस्ता है इसके ख़िलाफ़। और ये तब तक नहीं मानेंगे जब तक क्या है अजाब नहीं आ जाएगा, क्योंकि ये क्या है लातों के भूत हैं जो बातों से नहीं मानते। इनके अल्लाह से तलाई नहीं बल्कि डंडा है, जब इन्हें जूते पड़ेंगे अल्लाह ताला के किताब देखेंगे, ख्वाह दुनिया में आए या मौत के बाद क़यामत के वक्त, इन्हें से सब बातें पता चलेंगी तब मानेंगे, लेकिन इस वक्त इनके मानने की कुछ कदर कीमत ना होगी। आज इन्हें मोहलत मिली है तो अजाब का मुतालबा करते हैं, जब अजाब देखेंगे तो मोहलत का मुतालबा करेंगे, हालांकि ना इनका पहला मुतालबा दुरुस्त था ना दूसरा दुरुस्त है, इसलिए अजाब राय के लिए भी एक अजाबता मुकर्रर है। इसका दारमदार किसी के मुतालबे करने या नहीं करने पर नहीं, फिर जब मुन वक्त पर अजाब आता है तो फिर इस तरह में ताखीर नहीं हो सकती ना कि किसी के मुतालबे पर मोहलत दी जा सकती है। और ये जो मोहलत मांग रहे हैं तो उसकी मोहलत का दूसरा जवाब तो ये है कि इस दुनिया में साल साल तक तुम्हें मोहलत दी गई है, तुम्हें मोहलत है कि तुम जितना फ़ायदा उठाना चाहो उठाओ, अगर हमें इन्हें दोबारा भी मोहलत दे दे तब भी लोग इस मोहलत से कुछ फ़ायदा नहीं उठाएंगे, जब दी हुई मोहलत में इनका सामान ऐशोशरत ही कहीं किसी काम ना आएगा, तो इस साल साल तक दे की मोहलत को भी वो बिल्कुल थोड़ी मुद्दत समझेंगे और ये ख्याल करेंगे हम बहुत जल्द पकड़ लिए गए। ذکر وما کن ظالمین وما تنزل به شیطان وما ينبغي له وما يستطيعون، جو انہیں نصیحت کرو ہم ظالم نہیں ہیں، اس قرآن کو شیطان لے کر تو نہیں آیا یا اتنا، یہ بات ان کے لائق ہے ہی نہیں، وہ ایسا کہہ سکتے ہیں تو اسے سن پانے سے دور رہے، یعنی ہمارا ظلم و زیادتی تو صرف اس صورت میں ہی شمار ہو سکتا ہے جب ہم کسی قوم پہ بغیر خبردار کیے ان پہ عذاب لے آئیں، جبکہ اصلی صورت حال یہ ہے کہ ہم ہر بستی میں انبیاء بھیجتے ہیں، پھر جو ان لوگ کے انجام سے ڈراتے خبردار کرتے ہیں، لوگ جو لوگ انہیں جھٹلاتے ہیں نبیوں کو یہ کہہ کہہ کر کے پریشان کرتے ہیں، اس عذاب سے تم نہ ڈراتے جلد از جلد کیوں نہیں رہتے آتے، جب سے ان کا یہ مطالبہ ہوتا ہے مطلب یہ ہوتا ہے کہ عذاب کا وعدہ تو سراسر جھوٹا فریب ہے، ان باتوں کے باوجود انہیں سنبھلنے کا موقع دیتے رہتے ہیں، اور ہر ممکن طریقے سے حجت پوری کرنے کے لیے نہیں نصیحت کرنے کے بعد ان پہ عذاب بھیجا جاتا ہے، اس لیے بھیجا جاتا ہے کہ وہ اس لحاظ سے عذاب کے مستحق ہو چکے ہوتے ہیں، اس میں ہماری کوئی زیادتی نہیں ہوتی ہے۔ ویسے قرآن نازل کرنے شیطانوں کے بس کا روگ نہیں، جو سراسر لوگوں کی ہدایت و فلاح کا ضامن ہو، جس میں خالصتاً توحید بالی کی تعلیم دی گئی ہو، شرک و بت پرستی سے روکا گیا، آخرت کی بات پر اس کا خوف دلایا گیا ہو، ظالم و بد اخلاقی سے منع کیا گیا ہو، ظلم و بد اخلاقی سے منع کیا گیا ہو، نیکوکاری اور راست بازی کا حکم دیا گیا ہو، ہلکے خدا کے ساتھ احسان کا معاملہ کرنے کی تعلیم دی گئی ہو، اس پہ ایمان آنے والوں کو ایک مکمل ضابطۂ حیات عطا کیا گیا ہو، اسی شیطان کے کلام میں ایسی باتوں کو پایا جانا ممکن نہیں، شیطان تو قرآن کے نام سے بھٹکتے ہیں، وہ ایسا کلام کیسے لا سکتے ہیں؟ فلا تدعوا مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين، وأنذر عشيرتك الأقربين، وأخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين، فإني أعصوك فقل إني بريء مما تعملون۔ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے ہاں ساتھ کسی اور علاقے کو نہ پکاریے ورنہ آپ کی سزا پانے والوں میں سے ہو جائیں گے، اور اپنے کنبے کے قریبی رشتہ دار کو برے انجام سے ڈرائیے، ہو ایمان لانے والوں میں جو آپ کی اتباع کریں سے توازوں سے پیش آئیے، پھر اگر انہوں نے فرمانی کرے تو ان سے کہیے کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں میرے لیے ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو میں اس سے بری الزما ہوں۔ اس میں مخاطب رسول اللہ علیہ وسلم ہیں جو توحید کی طرف دعوت دینے والے ہیں، شرک کے دشمن ہیں اور آپ سے شرک سے دور ناممکن ہے، اور انداز خطاب دراصل اس قوم میں تاکید مزید اختیار کر گیا ہے، یعنی آپ سے سمجھو سب سے زیادہ افضل و اشرف ہے، اگر آپ بھی شرک کریں تو اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکتے، دوسروں کا کیا حال ہوگا یہ وہ سوچ لیں، جیسے مشرکین مکہ شرک کی شدید قباحت کی وضاحت کے لیے انداز اختیار کرتے تھے، پھر حقیقت اس آیت میں وہ انداز اختیار کیا گیا جو اپنی حاجت برادری اور مشرک کشائی کے لیے دوسروں کو پکارتے ہیں، ان کا انجام کیا ہوتا ہے؟ آپ باسط کے بعد 3 سال تک قنطار خفیہ طریقے سے دار الحرکہ میں فریضہ تبلیغ کا انجام دیتے رہے، بعد میں یہ حکم نازل ہو کہ آپ قریبی رشتہ داروں کو بھی کھل کے شرک سے بچنے کی دعوت دیجیے، سیدنا ابن عباس کہتے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو آپ سے سمباہی نکلے صفحہ پر چڑھ گئے، آواز دینے لگے کہ اے فہر کی اولاد، اے عدی کی اولاد، اے قریش کے سب خاندانوں کو پکارا، وہ جمع ہو گئے جو کوئی
खुद नास कैस ने अपनी एक आदमी भेज दिया ताकि ये देखे कि क्या मामला है। अबू लहब खुद आया और कुरैश के दूसरे लोग भी आ गए। आपने इनसे पूछा, अगर तुम मैं से कहूँ इस बात के पीछे कुछ सवाल तुम पे हमला करने वाले के लिए जमाए तो क्या तुम मेरी बात को सच मानोगे? उन्होंने कहा, बेशक, क्योंकि हमने आपको हमेशा सच बोलते सीखा है। तो आपने फरमाया, मैं तुम्हें अजाब से डराता हूँ जो क़यामत के दिन तुम्हें पेश आने वाला है। इस पर अबू लहब कहने लगा, तुम पे बाकी सारा दिन हलाकत हो किया, इसलिए हमें इकट्ठा किया था कि तुम हमारे वक्त ज़ाया करो। इस वक्त ये सूरत नाज़िल हुई, तब्बत यदा अबी लहब। सैयद अबू हुरैरा कहते हैं कि जब ये आयत नाज़िल हुई तो आपसे हम खड़े होकर फरमाने लगे, ए कुरैश के लोग, ऐसे ही कलाम कहा, तुम अपनी जान बचा लो, मैं अल्लाह के सामने तुम्हारे किसी काम ना आ सकूँगा। ए इब्न मुनाफ, अल्लाह के सामने तुम्हारे किसी काम ना आ सकूँगा। ए मेरी फूफी सफ़िया, मैं अल्लाह के सामने तुम्हारे किसी काम ना आ सकूँगा। और मोहम्मद सल्लम की बेटी फातिमा, मेरे माँ से जो चाहती है मांग ले, लेकिन अल्लाह के सामने मैं तेरे किसी काम ना आ सकूँगा। وتوكل على الله العزيز الذي يراك حين تقوم ما تقلبك في الساجدين انه هو السميع العليم هل انا بكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل افاق عظيم। इस गालिब और रहीम पर भरोसा कीजिए जो आपको इस वक्त देख रहा होता है जब आप खड़े होते हैं और सजदा वाले करने वालों के दरमियान आपके रुको सजदा के हर कूद को कभी देख रहा होता है, लेकिन वो सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। आप लोग उसे कहिए कि क्या मैं तुम्हें बताऊं शैतान किस पे नाजिल होते हैं? वो हर जाल सास गार गुनाह गुनाहगार पर नाजिल होते हैं। अब यहाँ पर बात होती है कि जो करीबी रिश्तेदार आप ईमान लाए, अब आप उन्हें दावत को तस्लीम करें, इनसे तवाज़ो से पेश आना है। जो बात ना मैंने साफ सुना दीजिए, क़यामत के दिन तुम्हारे किसी काम नहीं आऊँगा, तुम्हें अपने शिरक आमाल और अफ़ाल का खुद नतीजा भुगतना होगा। तमाम ये हुक्म आम है जिसमें आपके रिश्तेदार और गैर रिश्तेदार सब लोग शामिल हैं। और इन तमाम मामलों में अल्लाह ताला पे भरोसा कीजिए, जो ना मानने वाले उसके राह में रोड़े अटकाने वालों पर गालिब है, इन्हें सजा देने की पूरी कुदरत रखते हैं। मोमिनों के हक में जो काफिलों के यहाँ तो निशाना बने हुए हैं, वो रहीम भी इन मुस्लिमों की ज़रूर मदद करेगा, इनकी मेहनत और कुर्बानी को ज़ाया ना करेगा, इनका पूरा पूरा बदला अदा किया जाएगा इनामात की सूरत में। और जो आप रात को उठ खड़े होते हैं, नमाज में क़याम की हालत में होते हैं, तबलीग रसालत के फ़राइज़ में अंजाम दिए खड़े हो देने के लिए भी आप खड़े होते हैं, तो ये अल्लाह ताला से छुपा नहीं है। अल्लाह ताला आपको सब कुछ जान रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं कि आप कितने इबादत कर रहे हैं, कौन इबादत गुजार है, अल्लाह ताला के बारे में कितना मशगूल है, कौन कौन काफिल है, तो ये सब कुछ अल्लाह को पता है। और ये जो शैतान, तो पहले जो कुरान में बात हुई कि कुरान जैसे अज़ीम शान किताब की तंजील करी शैतान के बस का रोकनी, ये बात नामुमकिन के रास्ते में से है, और इस जैसी शिकायत भी वो ला सके, ये नामुमकिन सी बात है। इस आदमी में ये बताया जाए कि शैतान किसी चीज़ उतारते हैं, कैसे लोगों पर उतारते हैं। शैतान सिर्फ झूठे बदमाशों और बदकारों पर उतरते हैं, वो दयानेदार आसपास और नेक लोगों से बेजार होते हैं, इन्हें बुरा जानते हैं, वो झूठे तखाबाक्स किस्म के लोगों पर खुश होते हैं, और यही लोग इनकी मर्जी के मौाक़ पहुँचते हैं। वैसे लोग शैतानों के अलकाबन के मुताबिक कहानत का कारोबार चलाते हैं, उनसे मुराद काहिन फाल निकालने वाले माल जुफार आमिर किस्म के लोग हैं जो अपनी गैब जाने के दावे का ढोंग जान लेते हैं और अपनी नक्शेदार बातों से लोगों को फेरते रहते हैं। फिर कुछ लोग जिनों की तस्वीर मौकलों के जरिए लोगों की बिगड़ी हुई बातें बनाते हैं, इसका मेन मकसद पैसा बटोरना होता है। ये जो शैतानों की तरफ अपने कान लगाते हैं, इनमें से अक्सर झूठे होते हैं और शायरों की पैरवी गुमराह के लोग करते हैं, क्या तुम देखते हैं कि वो ख्यालों की हर वादी में भटकते फिरते हैं? दौरे नबी में मदीना में एक ऐसा कहानी रहता था जिसका नाम इब्ने सियाह था, जो गैब की खबरें बताता था। एक दफ़ा रसूल सल्लम ने इसे कहा, तू गवाही देता है कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? वो कहने लगा, मैं गवाही देता हूँ कि तो इनको पढ़ूंगा के रसूल हूँ। फिर आपने सामने पूछा, क्या आप गवाही देते कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? आप सल्लम ने इसे ठूंगा मारा और फरमाया, तुझे तेरे हद से आगे न बढ़ने देगा। फिर आप सामने पूछा, अच्छा बता, इस वक्त मेरे दिल में क्या है? इस वक्त आपके दिल में सुतुद खान का ख्याल आ रहा था। इसने कहा, दख इससे आगे कुछ नहीं कह सका। सैयद उमर अब्बास दूसरे साहबा से दज्जाल के ख्याल करते हैं और चुनाते उसको कत्ल करने की इजाज़त भी तलब की। आप सल्लम ने सैयद उमर को इस काम से रोका, फरमाया, अगर फिर वाक़ दज्जाल है तो उसका मोहतरे हाथों वाक़ नहीं होगा, ये दज्जाल नहीं तो उसे कत्ल करना तेरे लिए बेहतर नहीं है। इस काहिन किस्म के लोग इनके जराए मालूम अनताई नाकिस होते हैं। इस आयत में दो मतलब है कि एक शैतान ने मौला आला की तरफ कान लगाते हैं, कोई एक आध बात पा लेते हैं, उसमें सो झूठ मिला के आके लोगों को बताते हैं। फिर शैतान किसी काहिन को कुछ हल्का करता है तो ये काहिन इसमें सो झूठ मिला के लोगों को बताते हैं, वो इनके कारोबार की बुनियाद सरासर झूठ है। और कुफार में मक्का के इल्ज़ाम के आप शायर हैं, नाउज़ुबिल्लाह माशाअल्लाह। इस नस्बत से यहाँ शायरों शायरों को दाद देने वाले कुछ असाब बयान किए गए हैं ताकि हर शख्स खुद फैसला कर ले कि रसूल सल्लम शायर हो सकते हैं या नहीं। फिर आपके पैरोकार के साफ कैसे हैं, शायरों के पैरोकार कैसे होते हैं, शायरों का काम महफिल को गर्म करने वक्त जोश पैदा करना होता है जिसका मुस्तकिल हिदायत से कोई ताल्लुक नहीं होता, और इनके दाद देने वाले भी हिदायत की तरफ से बेबहरा और बहके हुए लोग होते हैं।
تو خصلت یہ بیان کی کہ ان کے کلام میں تخیل تخیل ہے، غلف ہے اور مبالغہ ہوتا ہے، جن کی کوئی ٹھوس بنیادی نہیں ہوتی۔ مثلا کسی کی تعریف کرنے بیٹھے تو آسمان پہ چڑھا دیا، کسی کی حج کرنے آئی تو دنیا کے بدترین مخلوق بنا کے پیش کر دیا، پھر کسی سے نام ان کا نام مل گیا تو بدہ سرائی شروع کر دی، کسی کی پکڑی اچھالی، کسی کہیں تو فتنہ فساد کر کے بھڑکا کے آگ لگا دی۔ تو کسی شاعر کی شاعری مکمل نہیں ہوتی، کبھی محبوبہ شکایتیں ہیں تو کئی رقیبوں پہ برستے ہیں۔ تو یہ کہ تمام چیزیں کسی نبی میں نہیں ہو سکتی، اور کہ یہ تمام چیزیں شعر و شاعری غلط چیز ہے، جسے کیا کہا جا رہا ہے کہ شاعر تو بہکے ہوئے لوگ ہوتے ہیں۔ انہم یقولون ما لا یفعلون الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وذکروا اللہ کثیرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ وہ ایسی باتیں کہتے جو کرتے نہیں ہیں، بجز ان لوگ کے جو ایمان لائے نیک اعمال کیے، اللہ کو بکثرت یاد کرتے رہتے، جب ان پہ ظلم ہو تو انہوں نے بدلہ لے لیا، وہ ان کے ان ظالموں کو معلوم ہو جائے وہ کس برے انجام سے دو چار ہیں۔ شاعری حضرات کی دوسری خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ ان کے قول و فعل میں بڑا تضاد ہوتا ہے، وہ کہتے کچھ ہو رہے ہیں کرتے کچھ ہو رہے ہیں۔ یہ چیز اسلم کے طرز عمل کے عین ضد تھی۔ آپ جو تعلیم پیش کرتے تھے اس پہ سب سے پہلے خود عمل کرتے تھے، پھر ایمان آنے والوں کو اسی تعلیم کا نمونہ بناتے تھے۔ لہٰذا اے مشرکین مکہ، خود ہی اندازہ کر لو کہ اس پہ قمبر کے شائع ہونے کا جواز جو تم الزام لگا رہے ہو وہ کہاں تک درست ہے۔ ان کا یہ بھی انضام کو معلوم ہو جائے کہ وہ کس برے انجام سے دو چار ہوں گے، یعنی رسول اللہ کو جو کاہن شاعر ساحر و مجنون کرا دیتے ہیں تاکہ دعوت دین اسلامی طرح طرح کی رکاوٹیں کھڑی کر دیں، حق کو نیچے کر دیں، تو تب بہت جلد ہی یہ برے انجام سے دو چار کیے جائیں گے۔ الحمدللہ ہماری سورت کمپلیٹ ہوئی۔ اس حوالے سے آپ کوئی سوالات ہے سلام @قرآن-course.com پہ بھیج سکتے ہیں۔ دعا کر لیتے ہیں آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔